بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: افضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، او كما قال عليه الصلاه والسلام. انتہائی واجب الاحترام سامعین و ناظرین، آج آپ حضرات کے سامنے ماہ محرم الحرام کے اندر جن کاموں کے کرنے کا جناب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ترغیب دی ہے، ان کاموں کی کچھ تفصیل آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنی ہے. اس سے پہلے کہ میں آج کے موضوع پر گفتگو کروں، گزارش یہ ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجئے، تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ حضرات تک بآسانی پہنچ سکے. ویسے تو شریعت کے اندر چار مہینے بڑی عظمت والے، بڑے احترام والے، بڑی فضیلت والے ہیں، لیکن چاروں مہینوں کے اندر محرم الحرام کا مہینہ بھی ہے. احادیث مبارکہ میں اس مہینے کی حرمت، اس مہینے کی عظمت، اس مہینے کی فضیلت بے شمار روایات ہیں جن میں آقا مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائے. اس کی عظمت حاصل کرنے کے لیے، اس ماہ مبارک کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے بالخصوص دو کام آقا مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کرنے کی ترغیب دی ہے. روایات کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے یہ دو کام کرنے کی ترغیب دی. پہلا کام، اس ماہ مبارک کے اندر مطلقاً کسی بھی دن اور روزہ رکھا جائے تو باعث فضیلت ہے، البتہ بالخصوص 10 محرم الحرام کو روزہ رکھنا، یوم عاشورہ کا روزہ رکھنا یہ بڑی فضیلت کا حامل ہے، کیونکہ آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور قریش مکہ خاص طور پہ زمانہ جاہلیت کے اندر اس دن کی بڑا احترام کرتے تھے اور روزہ رکھا کرتے تھے. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے مدینہ ہجرت تشریف لے گئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ میں یہود مدینہ کو دیکھا کہ وہ اس دن کا روزہ رکھتے ہیں اور بڑا احترام کرتے ہیں. پوچھا کہ آپ لوگ اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ بتایا گیا کہ اس دن بنی اسرائیل کو قوم فرعون سے کے ظلم سے نجات ملی تھی، اس نجات ملنے پر وہ شکریہ کے طور پر روزہ رکھتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، پھر ہم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زیادہ قریب ہیں تم سے شکریہ ادا کرنے میں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بھی یوم عاشورہ کا روزہ رکھا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھی یہ روزہ رکھنے کی ترغیب اور حکم دیا. ابتدا میں تو پھر 10 محرم الحرام کا روزہ یہ واجب قرار دیا گیا تھا، لیکن جب رمضان المبارک کے روزے فرض ہو گئے تو رمضان المبارک کے روزوں کے فرضیت کے بعد یہ 10 عاشورہ کا روزہ مستحب قرار دے دیا. آپ نے فرمایا کہ جو چاہے رکھ لے اور جو چاہے نہ رکھے. لیکن پھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے یوں اشارہ کیا کہ یا رسول اللہ، اگر ہم 10 محرم کا روزہ رکھیں گے یہ تو یہود کے ساتھ مشابہت لازم آئے گی. تب آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں زندہ رہا تو آئندہ سال انشاءاللہ 10 کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا. لیکن پھر آئندہ سال آنے سے پہلے آقا مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرما گئے. اس سے فقہائے کرام، محدثین کرام، علماء امت، مجتہدین امت نے یہ مسئلہ دیا ہے کہ اکیلے 10 محرم الحرام کا روزہ رکھنا یہ مکروہ تنزیہی ہے. 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا یا 11 محرم الحرام کا روزہ ساتھ ملا لینا چاہیے، یہ دو روزے رکھنا انتہائی فضیلت کے حامل ہیں. بعض روایات میں تو یہاں تک آیا کہ جس شخص نے یوم عاشورہ کا روزہ رکھا، امید ہے اللہ کی ذات سے کہ میرا اللہ سال گزشتہ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے. ان گناہوں سے مراد گناہ صغیرہ ہیں. کبیرہ گناہ کے لیے باقاعدہ سے توبہ کرنا، استغفار کرنا یہ ضروری ہے. دوسرا اہم کام،
ماہ محرم الحرام میں جو کرنے کی ترغیب دی گئی ہے، فرمایا من وسع علی عیالہ، جس شخص نے اپنے گھر والوں پر یوم عاشورہ کے اندر وسعت کی، فراخ دلی کی، اپنی وسعت کے مطابق ان کے اوپر خرچ کیا، وسع اللہ، اللہ رب العزت پورے سال کی روزی میں فراخی کا انتظام فرما دیتے ہیں۔ یہ حدیث مبارکہ اگرچہ اس کی سند کے اندر کچھ محدثین کرام نے کلام کیا ہے، کلام کیا، لیکن اس کے باوجود اصول اور ضابطے کے تحت محدثین کرام فرماتے ہیں ہر ایسی روایت جس کی سند میں کچھ ضعف ہو لیکن مختلف طرق سے جب وہ بیان کی جائے تو فضائل کے اندر اس کو بیان کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ بہت بڑی فضیلت ہے جو علماء کرام اس حدیث مبارکہ کو سامنے رکھ کر بیان فرماتے ہیں کہ 10 محرم الحرام یوم عاشورہ اس فضیلت والے دن میں اپنی وسعت کے مطابق اپنے گھر والوں پر فراخ دلی کا مظاہرہ کیا جائے، تو اللہ رب العزت اس کی برکت سے سال بھر کی روزی کے اندر فراخی کا انتظام کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔